اگر سرکار نے اعلان کیا ہوتا تو علی کو معلوم ہوتا، حضرت عباس کو معلوم ہوتا، لیکن انتقال سے تین دن پہلے کی روایت ہے اور بخاری میں یہ روایت موجود ہے، حضرت عباس حضرت علی نبی کی خدمت میں پہنچے نبی کی ولادت کے لیے، اور جب باہر آئے صحابہ نے پوچھا کیسے آپ لوگوں نے رسول پاک کو پایا، ان دونوں نے کہا الحمدللہ رسول پاک ٹھیک ہے، حضرت عباس نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا کنارے لے گئے اور کہا ظاہری احوال بتا رہے ہیں کہ نبی تین دن سے زیادہ اس دنیا میں نہیں رہیں گے، نبی دنیا سے جانے والے ہیں، چار نبی کی بار کا ہمیں پوچھ لیا جائے کہ آپ کے بعد خلیفہ کون ہوگا، اگر نبی فرماتے ہیں کہ علی خلیفہ ہوں گے تو ہم لوگ خلافت کے لیے کوشش کریں گے، لیکن حضرت علی نے فرمایا چچا جان میں نہیں پوچھوں گا، اگر رسول پاک نے فرمایا کہ میرے بعد تم خلیفہ نہیں ہوگے تو زندہ بیٹا لوگوں کو نہیں ملے گا، رسول پاک نے اعلان فرما دیا ہے کوئی بھی صحابی نبی کے کردار سے خراب عمل نہیں کرے گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ علی بھی جانتے تھے، عباس بھی جانتے تھے کہ مقام علی نے رسول پاک نے